Welcome back. We were discussing social institutions in the previous video. In this video, we will discuss the most important institution, that is family. Family, as you guys know, family इतनी अहम इंस्टीट्यूशन है कि ये ना सिर्फ ह्यूमन सोसाइटीज, पूरी दुनिया में आप चले जाएं, साइबेरिया से आप अर्जेंटीना चले जाएं, फैमिली विल बी देयर. उसकी शक्ल डिफरेंट हो सकती है, और एनिमल्स में, खासकर मैमल्स में तो ये बहुत ज़्यादा कॉमन है. ठीक है, तो एनिमल सोसाइटीज़ में भी फैमिली मौजूद है. फिर we studied that every social institution has a social structure and function. So family also has a structure and function. इसका structure कुछ यूं है कि इसमें पेरेंट होता है या पेरेंट्स होते हैं. अक्सर खुदा ना ख्वास्ता तलाक हो जाए या जो है कोई मर जाए तो एक पेरेंट हो जाता है. ठीक है, फिर इस तरह भी होता है कि अम्मियाँ जो हैं एक से ज़्यादा होती हैं. ठीक है, अब्बू जो है एक होता है. अच्छा, फिर ऑफस्प्रिंग या जो है चिल्ड्रन इसमें होते हैं. तो ऑफस्प्रिंग हम कहते हैं ऑफस्प्रिंग, बच्चों को. ठीक है, बहन भाइयों को. इसके अलावा स्पाउसेस ऑफ सिबलिंग्स, सिबलिंग्स बहन भाई, स्पाउसेस उसके बीवियां या हस्बैंड. लेकिन मोस्टली जो है ब्रदर्स, दुनिया में जितनी भी सोसाइटीज हैं वहां पर ब्रदर्स जो हैं वो मोस्टली अपने स्पाउसेस के साथ, अपनी बीवियों के साथ एक फैमिली में रहते हैं. और जो ख़वातीन होती हैं तो वो अक्सर जो है सिस्टर्स जो होती हैं वो अपने अपने घरों में चले जाती हैं. पाकिस्तान में भी इस तरह होता है. फिर ग्रैंड पेरेंट्स, खासकर दादा दादी जो हैं, तो वो भी हमारे साथ अक्सर फैमिलीज़ ऐसी हैं दुनिया में कि वहाँ पर रहती हैं. हमारे माशरे में भी इसी तरह होता है. इन आवर सोसाइटी वी रिस्पेक्ट आवर एल्डर्स. फिर सिबलिंग्स के जो बच्चे हैं तो अक्सर इन एक्सटेंडेड फैमिलीज में ये होता है कि बाई के जो है रुआरा जिसे पश्तो में कहते हैं. ठीक है, तो बाई के जो बच्चे हैं तो वो भी हमारे साथ एक ही फैमिली में रहते हैं, जिसे हम कज़न कहते हैं या फर्स्ट कज़न कहते हैं. फिर इसमें ये होता है कि अडॉप्टेड जो फैमिली मेम्बर्स हैं तो वो भी हो सकते हैं. ठीक है, कोई बच्चा जो है आप अडॉप्ट कर लें तो he or she also becomes part of your family. अक्सर लोनली लोग जो होते हैं तो वो अक्सर पेट्स पाल लेते हैं. ठीक है, एनिमल्स को अपने फैमिली का हिस्सा बना देते हैं. तो इसका सोशल फंक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये बहुत अहम इंस्टीट्यूशन है. ये हमें सोशली अप्रूव्ड रिप्रोडक्शन मैकेनिज्म देता है. ठीक है, वैसे तो रिप्रोडक्शन जो है वो नेचुरली हो सकती है, लेकिन सोशली जो है वो हमें फैमिली ही देता है. ठीक है, हर एक माशरे में रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, कुछ लीगल इश्यूज होते हैं, कुछ माशरे के या कल्चरल या रिलीजियस तरीक़ेकार होते हैं. हमारे माशरे में ये है कि आपने निकाह करना है. ठीक है, और मेहंदी होगी. ठीक है, उसके बाद जो है वलीमा होगा, डोली होगी. आजकल जो है शैंदी भी आ गई है. भाई ये शैंदी क्या चीज़ है? मेहंदी के साथ शैंदी. तो सोशल सपोर्ट ये देती है. ठीक है, यानी आपको पता होता है कि आपको अगर बाहर कोई गुस्सा करे या जो भी करे, लेकिन आप जब घर जाएंगे तो अम्मी जो है आपको प्यार देगी. ठीक है, या एक फादर है वो मजदूरी करता है. ठीक है, पूरे दिन जो है वो ख्वार होता है, लेकिन घर जब आता है अपने बच्चे का चेहरा जो देखता है तो वो खुश हो जाता है. ठीक है, या बीवी जो है वो भी सपोर्ट देती है. ठीक है, डंडा भी देती है और सपोर्ट भी देती है. अच्छा, इमोशनल केयर आपकी होती है, आपको आइडेंटिटी मिलती है. जिस तरह हमने सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में पढ़ा था कि रेस, जेंडर, ये सारी चीज़ें जो है ये हमें क्लास, क्रीड, नेशनैलिटी हमें क्या देती है? हमने खुद चूज किया है क्या? हमने फॉर्म भरा था?
ٹھیک ہے. ہماری روح نے کوئی ویب سائٹ پہ گئے تھے اور فارم بھرا تھا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے یا ہمیں جو ہے اس جینڈر میں جانا ہے. وی وانٹ ٹو بیکم اے میل, وی وانٹ ٹو بیکم وائٹ ریس اور نیگرو ریس, وی وانٹ ٹو بی کاکا خیل اور وی وانٹ ٹو بی خان خیل اور شاہ خیل. ٹھیک ہے, یا ہمیں جو ہے غریبوں کے گھر میں پیدا کرو یا امیروں کے, یہ تو ہم نے چوز نہیں کیا نا, یا کسی مذہب میں, یا ہمیں پاکستان میں پیدا کرو. یہ تو جو ہے بس لاٹری ہوتی ہے. ٹھیک ہے, نیچرل پروسیس ہوتا ہے, تو اس کی وجہ سے ہمیں مل جاتا ہے. اس کو ہم انٹرسیکشنالٹی بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, انٹرسیکشنالٹی, انٹرسیکشنالٹی. یہ ایک بلیک امریکن سوشولوجسٹ تھی جس کا نام کم ولیمز. تو اس کا یہ ماننا تھا کہ بلیک جو خواتین ہیں, تو ایک تو وہ خاتون ہے اور دوسری وہ بلیک ہیں, تو ان کو ڈبل جو ہے ڈس ایڈوانٹیج ہے. انٹرسیکشنلٹی کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک بندہ جو ہے, پاکستان کی بات کریں, ہمارے پشتون معاشرے میں ایک بندہ میل ہے اور خان خیل ہے, ٹھیک ہے, کاسٹ اس کی جو ہے وہ خان خیل ہے, یا افغان جسے ہم, ایک تو افغان وہ ہوتا ہے جو افغانستانی سٹیزن ہے. ٹھیک ہے, اس افغان کی ہم بات نہیں کر رہے. افغان ہم اسے کہتے ہیں جو یعنی پشتون یا جو ہے وہ نسلاً افغان ہو. ٹھیک ہے, افغان اصل میں اوغان کہتے تھے ہندو کش کے علاقے میں رہنے والے. ٹھیک ہے, تو افغان جو ہے سردار کو بھی کہتے تھے. ٹھیک ہے, یا پشتون جو ہے پختون, کہ ایک بندہ جو ہے وہ اپنے ارادے کا پکا ہے یا میچور ہے, باتیں جو ہے میچور کرتا ہے, تو اس کو ہم پشتون کہتے ہیں. اچھی بات کو ہم پختو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, پشتو صرف لینگویج نہیں ہے بلکہ ایک رہنے کا طریقہ ہے, بات کرنے کا طریقہ ہے, اٹھنے بیٹھنے کا. تو اس کو ہم انٹرسیکشنالٹی کہتے ہیں کہ ایک بندہ جو ہے اگر آپ اس معاشرے میں آپ کی کلاس بھی اچھی ہے, آپ کو اچھی جاب ملی ہے, آپ جو ہے ڈی سی او ہیں, آپ خان خیل بھی ہیں, آپ میل بھی ہیں, ٹھیک ہے, آپ سنی مسلمان بھی ہیں, تو آپ جو ہیں پاکستان میں آپ کی اچھی سٹیٹس ہوگی. اس کے برعکس اگر ایک بندہ ہے وہ شیمیل ہے یا ہجڑا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ جو ہے اس کی ریس بھی جو ہے وہ یعنی کالا ہے, ٹھیک ہے, کاسٹ جو ہے وہ شاخیل ہے اور جاب اس کی نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو مطلب یہ ہے کہ اس کی ریلیجن جو ہے, فار ایگزامپل اگر وہ مائنورٹی سے بلانگ کرتا ہے, کرسچن ہے, تو اس کی پاکستان میں پھر ویلیو نہیں ہوگی. تو یہ انٹرسیکشنالٹی ہے. تو یہ چیزیں ہمیں کون دیتا ہے؟ یہ چیزیں ہمیں فیملی دیتا ہے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں جو ہے تربیت ہماری کرتا ہے. کلچر جو ہے, کلچر کس طرح ٹرانسمٹ ہوتا ہے ایک جنریشن سے دوسری جنریشن؟ اٹ از تھرو فیملی. آپ نے مادری زبان کہاں سیکھی ہے؟ پشتو آپ نے یا پنجابی چترالی, ٹھیک ہے, آپ نے اپنے جو ہے گھر میں سیکھی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کی تربیت کرتا ہے. ٹھیک ہے, آپ جب تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں آپ کو نماز کا طریقہ بتاتا ہے. ٹھیک ہے, لڑکیاں تھوڑی بڑی ہو جاتی ہیں ان کو حجاب یا پردے کا طریقہ سکھاتی ہیں, جس کو ہم پشتوں میں سطر کہتے ہیں. ٹھیک ہے, لڑکوں کو بھی منع کر دیا جاتا ہے کہ اب آپ سطر پر ہو, آپ گھروں میں نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے, ڈائریکٹ آپ نے ناکنگ کرنی ہے اور دروازے سے ہی نکلنا ہے, واپس جو ہے ابھی کی ابھی نکلنا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے گڈیوں کے پیچھے جو ہے ڈائریکٹ اندر نہیں جانا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ فیملی کا سوشل فنکشن ہے. اگر کوئی میں بھول گیا ہوں تو آپ مجھے بتا دیں. ٹھیک ہے, روٹی بھی دیتا ہے, کپڑا بھی دیتا ہے, مکان بھی دیتا ہے, کھانا بھی دیتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھکانا بھی دیتا ہے, تو آپ کو ٹھکانے بھی لگاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کی جو فیونرل ہوتی ہے, جنازہ, آپ کے فیملی آپ کو نہلاتے بھی وہ ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے فیونرل پر بھی آپ کے فیملی ممبرز جو ہیں وہ روتے ہیں, وہ
آپ کی شادیوں پر وہ ناچتے ہیں. So that's why it is very important. اب ہم نیکسٹ لیکچر میں, ابھی ٹائم ختم ہو رہا ہے تو اس میٹنگ کو ختم کرتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں ہم ٹائپس آف فیملیز جو ہیں یہ اسٹڈی کرتے ہیں, اور پھر آپ کو میں معاف کرتا ہوں, ٹھیک ہے, تاکہ آپ اپنے فیملی کے ساتھ تھوڑا ٹائم گزاریں. تو اس میٹنگ کو میں اینڈ کرتا ہوں, ٹھیک ہے.